औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है खबर के साथ और मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम के हवाले से पाकिस्तान में और पाकिस्तान की जमहूरियत पसंद क़ुव्वतों के अंदर या उनके नज़रिए के अंदर काफ़ी तग़य्युरात पाए जाते हैं और काफ़ी तज़ाद पाया जाता है। उसकी वजह क्या है? आज इलेक्शन कमीशन के साबिक़ सेक्रेटरी कंवर दिलशाद साहब की जानिब से भी एक बयान दिया गया है। उसमें उन्होंने वाज़े किया है कि अगर ये सिस्टम ख़त्म कर दिया जाता है या इस सिस्टम के ख़िलाफ़ कोई कानून साजी की जाती है तो ये जमहूरियत की सबसे बड़ी नाकामी तसव्वुर की जाएगी। लेकिन अगर मैं बात करूं कि पाकिस्तान में कितनी जमहूरियत पसंद क़ुव्वतें काम कर रही हैं या फिर सियासत कर रही हैं, तो तमाम लोगों की जमहूरियत पसंदी अगर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम के दरवाजे पर आकर रुक जाए तो उनकी जमहूरियत पसंदी को उनके मफादात के तहत ही जाना जा सकता है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो जो तरक्की की नर्सरी करार दिया जाता है लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को कि आया जो इख्तियारात हैं, जो फंड्स हैं, जो मामलात हैं वो निचली सतह पर मुंतकिल होने चाहिए, वो अगर नहीं किए गए तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत के तमाम दावेदार अपने दावे वापस लेते हुए आमरीत को गले लगाएं। लेकिन यहां पर अफसोस की बात यह है कि जमहूरी दौर के अंदर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को हमेशा तनज़्ज़ुली का सामना रहा। लेकिन अगर हम आमराना दौर को देखें तो दौर में लोकल गवर्नमेंट सिस्टम के तहत कराची समेत मुल्क भर में बहुत काम हुआ, बहुत ज्यादा तरक्याती काम हुआ और उसी का तसलसल रहना चाहिए था। लेकिन जब जमहूरियत पसंद कुव्वतें इख्तिदार में आ गईं तो उसके बाद लोकल गवर्नमेंट सिस्टम पर काफी मामलात जो है वो खराबी की तरफ आ गए, जिसकी वजह से फंड्स का फुकदान पाया गया और जिसके तहत लोकल गवर्नमेंट सिस्टम, जिसको पीएफसी भी कहा जाता है, जिसके तहत उनको फंड्स दिए जाते हैं, उसके ऊपर भी ताले लगा दिए गए। इसी पर मजीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कंवर दिलशाद साहब। बहुत शुक्रिया कंवर दिलशाद साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। क्या कहेंगे दिलशाद साहब इस सूरत हाल के अंदर कि जहां एक जानिब हमें तरक्की के नारे मारने हैं, वहीं जहां पर तरक्की की नर्सरी या जमहूरियत की नर्सरी लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है उसको या तो खत्म कर दिया गया है या फिर उसको किसी ऐसी चीज से मशरूत कर दिया गया है जो मौजूदा दौर में मुमकिन नहीं है? असूली तौर पर जितनी भी हुकूमतें आई हैं जमहूरियत के नाम पर, उन्होंने लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को हमेशा मफलूज करके रखा जी, और उनके तमाम इख्तियारात जो हैं वो सलब कर लिए गए, फंड जब्त कर लिए गए और उनको डिप्टी कमिश्नर और कमिश्नरों के महतायत कर दिया गया। इसी तरह जो हमें बड़ी उम्मीद थी कि मौजूदा हुकूमत पर कि ये लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को आगे लेके बढ़ेगी, जैसे कि उन्होंने अपने दौर में पहले दौर में अपने सूबा खैबर पख्तूनख्वा में जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम अपनाया और बड़ी कामयाबी हुई, जिसकी बना पर दोबारा इक़्तिदार पे आ गए। लेकिन अफसोस इस बात का है कि जो पंजाब में लोकल गवर्नमेंट के इदारे जो ठीक काम कर रहे थे और तमाम इदारे अपनी जगह पर मुस्तकम थे, तो अचानक एक आपने सूबाई गवर्नमेंट की ऑर्डिनेंस जारी कर दिया गया और उनको तमाम जो थे इदारे वो तहलील कर दिए गए और साथ ये पली ली गई कि हम इमीडिएटली पंजाब में लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात करवाएंगे। लेकिन 3 साल हो गए वो इंतखाबात नहीं हुए। तो अब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी 2 महीने पहले जुलाई में 2021 में जब ये इदारे बहाल करने का हुक्म जारी किया गया तो सूबाई गवर्नमेंट ने वो बहाल नहीं किए और लैदो लाल का मुजाहरा करते रही। अब जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2 दिन पहले जब एक सख्त ऑर्डर जारी करते हुए पंजाब के मौजूदा चीफ सेक्रेटरी और साबका चीफ सेक्रेटरी को 20 अक्टूबर को तलब कर लिया और कहा क्यों ना इनको हथकड़ी लगा दी जाए, तो फिर तब आज उन्होंने सूबाई हुकूमत पंजाब ने इनको तो जो इदारे तहरीर किए गए थे उनको बहाल भी कर दिया, उनको दफातर भी दे दिए गए और फंड देने का भी ऐलान कर दिया गया। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो कंटेम्प्ट का केस चल रहा है वो तो अपना अंजाम तक पहुंचेगा। वो कहेगा अभी तो अपने हमारे ऑर्डर पर तो कर दिया, लेकिन आपने माजी 4 महीने तक हमारे ऑर्डर पर अमल दरामद क्यों नहीं किया? तो एक्शन लिया जाएगा, बहरहाल ठीक ठाक तरीके से लिया जाएगा। लेकिन अब जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को ये हदायत जारी की कि आप इमीडिएटली जो है लोकल गवर्नमेंट के इंतखाबात करवाएं। तो उसके बाद ये फैसला हुआ, इलेक्शन कमीशन ने भी बाकायदा इस चीज़ की गारंटी भी दी, जमानत भी दे दी कि सूबाई हुकूमतों ने हमें यकीन दहानी कराई है कि हम अपनी कानून साजी कर लेंगे। इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हुक्म जारी किया कि मार्च 2022 तक तमाम सूबों में जो है वो अपने बल्दियाती इंतखाबात करवा दिए जाएं। तो अब आप हैरान होंगे
خیر پختونخوا نے تو وعدہ کر لیا جی کہ ہم دسمبر میں بھی کروا دیں گے، ایک لمحے میں اور دوسرے میں مارچ میں، لیکن سندھ گورنمنٹ جو ہے انہوں نے ابھی تک اس پر قانون سازی نہیں کی ہے، اور پنجاب حکومت نے بھی قانون سازی نہیں کی ہے. تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ پرانے قانون کے تحت مارچ میں انتخابات کروانے کا پابند ہے. تو وہ تو سپریم کورٹ کو لکھ کر دیا ہوا ہے، یہ مارچ میں تو انتخابات ہو جائیں گے. لیکن کی نیت ٹھیک نہیں ہے ہماری جمہوری حکومتوں کی، انہوں نے ہمیشہ اس ادارے کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک نہیں کیا. لیکن کنور دلشاہ صاحب یہاں پر وجوہات بھی تو جاننی چاہیے نا کہ آیا کہ انہوں نے ایسا سلوک اس محکمے کے ساتھ کیوں کیا یا اس شعبے کے ساتھ کیوں کیا ہے. کیونکہ اگر ہم آئینی یا جمہوری حکومت کی بات کرتے ہیں تو آرٹیکل 32 میں بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے اور آرٹیکل 140A میں بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے کہ آپ نے جو جمہوری حکومتیں ہیں ان کو لوکل گورنمنٹ سسٹم کو جو ہے وہ تحفظ فراہم کرنا ہے، فنڈز دینے ہیں، اختیارات دینے ہیں. اس میں جو ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں ان کی خواہش نہیں ہے کہ ہمارے اختیارات کم ہو جائیں. اگر آپ یہاں میئر کے اختیارات کو بحال کرتے ہیں تو جو اس علاقے کا جو صوبائی قومی اسمبلی کے ممبران ہیں ان کے اختیارات برائے نام رہ جاتے ہیں. اب ایک اور جو بڑا اہم مسئلہ آپ کے سامنے پیش آنے والا ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب حکومت نے ایکٹ پاس کر دیا اس میں یہ کہا ہے کہ بھی ایک میئر کے انتخابات براہ راست ہوں گے. اب میئر کے انتخابات براہ راست ہونے سے ہوگا کہ پنجاب کے 34 ضلعوں میں ڈائریکٹ جو ہیں وہ میئر کا انتخاب ہونے پر صوبائی حکومت کے اختیارات کم ہو جائیں گے. لیکن ہمارے جو قومی اسمبلی کے صوبائی اسمبلی کے ممبران ہیں وہ ہر معاملے میں ایک راستے میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں تاکہ ان کے اختیارات نہ دیے جائیں. لیکن آئندہ بہرحال پنجاب میں تو عمل درآمد ہونے کے امکانات ہیں. سندھ تو نہیں مان رہا، ممکن ہے بلوچستان میں بھی میئر کے انتخابات براہ راست ہو جائیں اور خیبر پختونخوا ویسے ہی ہو جائیں گے. لیکن بہرحال یہ تمام ہمارے پارلیمنٹیرین اس میں ملوث ہے، وہ ان کے اختیارات کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرتی ہے تاکہ ہمیں جو فنڈ ملتے ہیں وہ ان کو نہ دیے جائیں بلکہ وہ فنڈ ہمیں دیے جائیں. ہمارے ترقیاتی صوبے جو علاقے ہیں کانسٹیٹوئنسی ان میں فنڈ دیے جائیں. تو یہ ایک معاملہ فنڈ کی لڑائی ہے. یہ جو معاملہ چل رہا ہے یہ تمام معاملہ کی ذاتی مفادات تو ہیں ہی لیکن فنڈ کے معاملے کے بھی ہے کہ ہمیں فنڈ دیا جائے اور لوکل گورنمنٹ کے لوگ ادارے کو فنڈ نہ دیے جائیں. تو یہ ایک لڑائی چل رہی ہے ان کی. لیکن بہرحال اب فیصلہ سپریم کورٹ میں آ چکا ہے اور آئندہ ممکن ہے کہ یہ آرٹیکل جو اپنے حوالہ دیا اپنے آرٹیکل 140A کے مطابق جو ہے جی، اور آرٹیکل 32 میں بھی یہ لکھا ہوا ہے سر. 32 میں بھی یہ لکھا ہے. اصل روز جو ہے وہ 140A میں ہے جی، جس میں تمام باقاعدہ تشریح کر دی گئی ہے کہ ان کو اختیارات یونین کوڈ سطح سے لے کر اوپر سطح تک تمام اختیارات میں مالی انتظامی تمام اختیارات ان کو دیے جائیں. یہ آرٹیکل 140A میں لکھا ہوا ہے. تو بہرحال امید تو یہی ہے کہ انتخابات ہو جائیں گے لوکل گورنمنٹ کے. لیکن ہماری حکومت ڈر رہی ہے کہ اگر لوکل گورنمنٹ میں ہم شکست کھا گئے جیسے کنٹونمنٹ میں ان کو شکست ہوئی ہے تو آئندہ اس کے انتخابات پر بڑا گہرا اثر پڑے گا. لیکن کنور دلشاہ صاحب موازنہ کریں نا سر کہ اگر ہم جمہوری دور دیکھیں یا پھر ہم آمرانہ دور دیکھیں تو ایوب خان صاحب کے دور میں ایک سسٹم رائج ہوا، کامیاب رہا. مشرف صاحب کے دور میں ایک سسٹم رائج ہوتا ہے، کامیاب رہتا ہے. لوکل گورنمنٹ سسٹم صرف جمہوری قوتیں اس کے خلاف کیوں ہیں یا جمہوری قوتیں جو ہیں وہ کان ایسے پکڑ لیں یا گھما کے پکڑ لیں کہ اس کے خلاف کام کیوں کر رہی ہیں؟ اس لیے کہ ان کے جو صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے ممبران کے ان کے اختیارات پر حرف آتا ہے. ان کے تمام اختیارات جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹ کے پاس ہیں. آپ حیران ہوں گے، یہ میں نے پرائم منسٹر عمران خان کو بھی 2 سال پہلے بریفنگ دی تھی کہ ایوب خان کا جو بیسک ڈیموکریسی سسٹم تھا وہ انڈونیشیا نے اس کو باقاعدہ اس کو شامل کیا اپنے پروگرام کے تحت. انڈونیشیا میں وہی BD سسٹم تو نام نہیں، ان کا لوکل گورنمنٹ سسٹم نام ہے، لیکن وہی اختیارات انہوں نے انڈونیشیا نے دیے. تو 54 سال ہو گئے اور وہ سسٹم بہت کامیابی سے چل رہا. حکومتیں بدلتی رہی انڈونیشیا میں لیکن وہ سسٹم جو انہوں نے اپنایا تھا 1960 میں وہ ابھی تک وہ سسٹم جو ہے وہ بڑا کامیاب چل رہا ہے. اور جبکہ پاکستان میں جو بھی کوئی گورنمنٹ ہے وہ سسٹم کو لپیٹ دیتی ہے. مشرف کا بہترین سسٹم تھا، غلطیاں تھی اس کے اندر، خامیاں تو دور ہو جاتی، لیکن زرداری صاحب نے اپنے نواز شریف صاحب سے مل کر وہ سسٹم کو لپیٹ دیا. 2009 میں ہم نے تو باقاعدہ 2009 میں جب میں فیڈرل سیکرٹری تھا ہم نے تو لوکل گورنمنٹ کے انتخابات کا شیڈول جاری کر دیا تھا تیسرے مرحلے کے لیے. 2002 میں ہوا، 2005 میں ہوا، اس کے بعد 2009 میں انتخابات کرانے کا شیڈول جاری کر دیا تھا. لیکن پریزیڈنٹ صاحب نے اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے اس تمام شیڈول کو واپس کر دیا، قرضن قرار دے دیا.
تو اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2013 میں جی اس میں انتخابات کا حکم جاری کیا، تو انتخابات ہوتے ہوتے بھی 2017 میں مکمل ہو گئے. یعنی اتنے اس کے اندر جو تھے انہوں نے حکومتوں نے رکاوٹیں ڈالی، پنجاب گورنمنٹ نے بھی، سندھ گورنمنٹ نے بھی. پھر میئر جو تھے آپ کے کراچی کے، وہ سپریم کورٹ بھی گئے کہ میرے پاس تو اختیارات ہی کوئی نہیں ہے. تو اپنے اختیارات کا پورے شور شار مچاتے ہوئے 5 سال پورے کر کے چلے گئے گھر. تو یہ معاملہ آپ کا ٹھیک ہے کہ مشرف کے دور میں کراچی میں بہت کام ہوا، اور اس کے پہلے میئر تھے غالباً عنایت ہی نام تھا، نعمت اللہ نے کام کیا. اور پھر اس کے بعد انہوں نے بھی اچھا کیا، مصطفیٰ کمال نے بھی بہت اچھے کام کیے. لیکن بہرحال جب یہ گورنمنٹ آئی تبدیل کر دیا گیا، پنجاب میں بھی تبدیل ہو گیا. تو یہ ایک آئین کی ایک روایت ہے، اس کو ہم یہ آپ کے وساطت سے یہ کہیں گے کہ ان کو آئین میں تحفظ دے دیں. جیسے آئین میں 140A میں نیچے نئی 3 سطریں لگا دیں. جیسے ہماری قومی اسمبلی جب ڈیزالو ہوتی ہے تو 90 دن میں انتخابات یا 60 دن میں انتخابات کروانا لازمی مینڈیٹری ہوتا ہے. تو یہاں بھی اس کے نیچے لے کے کہ جو ہے وہ ادارہ جو ہے اس کی میعاد پوری ہوتی ہے تو آپ 90 دن میں یا 60 دن میں لازمی انتخابات کروانے پڑیں گے، جیسے کہ ہماری قومی صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہوتے ہیں یا سینٹ کے الیکشن ہوتے ہیں. جی اس میں باقاعدہ ڈیٹ لکھی گئی ہے، ٹائم لکھا گیا ہے. لیکن کنور دل صاحب ابھی کچھ دن پہلے کی بات ہے، حال ہی میں جو ہے وہ سینیٹر رضا ربانی صاحب کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی جس میں انہوں نے مشروط کر دیا تھا کہ جب تک مردم شماری کے تحفظات دور نہیں ہو جاتے اور دوبارہ مردم شماری نہیں ہو جاتی ہم لوگ بلدیاتی انتخابات آئینی طور پر نہیں کروا سکتے. آپ کو لگتا ہے سر آئین میں ایسی کوئی بات لکھی ہوئی ہے کہ جب تک جو ہے وہ مردم شماری پر اٹھنے والے جو سوالات ہیں ان کو ریزالو نہیں کر دیا جاتا تب تک آپ لوکل گورنمنٹ سسٹم کو دوبارہ رائج نہیں کر سکتے؟ یہ سندھ گورنمنٹ کا ایک بہت لیت و لال سے مظاہرہ کرتی آ رہی ہے، 2009 سے چلی آ رہی ہے. 2009 میں بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ مردم شماری کرائیں گے تو انتخابات ہوں گے لوکل گورنمنٹ کے. وہ جا کے مردم شماری 2017 میں ہوئی تھی. اب انہوں نے جو مردم شماری کا جو کیس داخل کرایا ہوا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کی حکم اطلاع جاری نہیں کیا، کیس ابھی پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے. تو یہ رضا ربانی صاحب کا ایک سیاسی ادارہ ہے، سیاسی معاملات ہے. ویسے تو بہت بڑے جمہوری پسند لیڈر بنے ہوئے ہیں، لیکن یہاں ان کا یہ مطالبہ درست نہیں ہے کہ مردم شماری تو آپ کی جگہ مکمل ہونی ہے دسمبر 2022 میں. تو 2022 تک یہ کیسے بغیر لوکل گورنمنٹ کے انتخابات کے بعد کیسے رہیں گے؟ لیکن الیکشن کمیشن پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہدایت پہ انتخاب کروا دینے ہیں. چونکہ اس پر ابھی سپریم کورٹ نے فیصلہ نہیں کیا ہے مردم شماری کا، وہ کیس ویسے سے بات نہیں ہوئی ہے، وہ پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے، تو اس کی کوئی آئینی اور قانونی حیثیت نہیں ہے رضا ربانی صاحب کے اسٹیٹمنٹ کی. وہ تو الیکشن کمیشن کروا دے گا مارچ میں 2022 میں انتخابات. لیکن کنور دلشاہ صاحب آپ کو نہیں لگتا سر کہ المیہ ہے کہ پہلے بھی اگر انتخابات بلدیاتی طور پہ کرائے گئے تو وہ سپریم کورٹ نے کرائے، اب دوبارہ بھی یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جی سپریم کورٹ میں کیس داخل ہوگا تو سپریم کورٹ آرڈر پاس کر دے گا الیکشن کمیشن کو کہ آپ بلدیاتی انتخابات فوری کرائیں. تو سر مطلب ہر کام سپریم کورٹ نے کرنا ہے تو حکومتوں کو یا پھر اداروں کو گھر نہ بھیج دیا جائے؟ یہ بات ٹھیک ہے، ہمارے آپ کے دوستوں کی جذبات اپنی جگہ پہ درست فرما رہے ہیں. آپ حیران ہوں گے کہ جس وقت جب یہ پنجاب کا بقایا لوکل گورنمنٹ کے حوالے سے جو لوگ برطرف کیے گئے تھے میئر، انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا. تو سپریم کورٹ آف پاکستان میں جب ہیئرنگ ہوئی تو انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو بلایا کہ یہ بتائیں آپ کہ یہ جو حکومت نے جو پنجاب کے ادارے جو ہیں تحلیل کی، اس میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی میں چیف الیکشن کمیشن کے حیثیت سے بات کرنے کا اس معاملے میں مجاز نہیں ہوں. کہتے نہیں، چیف الیکشن کمیشن کو آپ ایک سائڈ پر رکھیں، آج ایک فرد کی حیثیت سے بتائیں کہ یہ فیصلہ کیسے تھا. تو انہوں نے کہا ایک فرد کی حیثیت سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ حکومت کا فیصلہ غیر قانونی تھا اور غیر آئینی تھا اور غیر اخلاقی بھی تھا. تو وہ انہوں نے اپنا اسٹیٹمنٹ اس کے اوپر یہ بحال کیے گئے اس چیف الیکشن کمیشن کے مارک پر. لیکن چیف الیکشن کمیشن بھی تو انڈر پریشر میں آ گئے نا. جو انہوں نے یہ بات کی تو پوری حکومت وفاقی حکومت جو تھی وہ چیف الیکشن کمیشن کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئی، جو آج تک ہاتھ دھو کے پڑی ہوئی ہے. تو یہ اس کی وجہ سے کوئی جو سچ بولے گا، کھڑے ہو کوئی بات کرے گا، اس کو کوئی بھی حکومت جو ہے اس کو پسند نہیں کرتی. وہ بیوروکریٹ ہو یا جج ہو یا کوئی بھی ادارہ ہو، اس کا کوئی سربراہ اگر سچ پہ لیے کھڑا ہو جاتا ہے تو اس کو بڑی مصیبتیں کھڑی کر دیتے ہیں. اس کو تنگ بھی کیا جاتا ہے، اس پر گالیاں گلوچ بھی کی جاتی ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے آپ کے ادارے کو ہم آگ چولہا لگا دیں. یہ ساری باتیں تو برداشت کرنی پڑتی ہیں ایسے ماحول میں.
तो कंवर दिलशाद साहब, फिर सीधी बात ये कर ली जाए कि सिस्टम टोटली हाईजैक है इन्हीं जमहूरियत पसंद कुव्वतों के हाथों, जो कि नाम निहाद में कहूंगा कि जमहूरियत पसंद कुव्वतें हैं, लेकिन इनके हाथों सिस्टम जो है वो टोटली हाईजैक हुआ है, जिसकी वजह से आप नहीं कर सकते जो आपको करना चाहिए तरक्की के लिए, खुशहाली के लिए, या फिर आपको इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल करने के लिए? जब तक निचली सतह पर इख्तियारात नहीं होंगे उस वक्त तक पाकिस्तान का आइन जो है उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, मफलूज है। अब हमारी अपोजिशन का भी सबसे बड़ा बात यह है कि वो अपने मफादात के लिए तो हर रोज जलसे करते रहते हैं। अगर ये हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जाए कि जनाब इन्होंने आईनी इदारे, उन्होंने बाकायदा आइन के 140A के तहत इंतखाबात नहीं करवाए, तो इनको आर्टिकल 6 के तहत इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए, तो एक ही रात में सारे मसले तय हो जाएंगे। जैसे आज पंजाब के वज़ीर आला ने रातों रात ही जो है वो तमाम फैसले बदल दिए जो 6 माह से दबा के बैठे हुए थे। तो इसी तरह से अगर कोई आर्टिकल 6 के तहत इनके खिलाफ कोई मुकदमा दायर कर दे कि आपने आर्टिकल 140A की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, तो आइन के खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आइन के रास्ते में रुकावट डाल रहे हैं, तो आर्टिकल 6 का एक दफा मुतालबा क्या सुप्रीम कोर्ट में मुतालबा कर दे, खुद ब खुद तमाम इदारे बहाल हो जाएंगे। तो आपको लगता है कि आर्टिकल 6 इन तमाम लोगों पर लगनी चाहिए, या फिर लग सकती है मुस्तकबिल करीब में अगर किसी की गैरत जाग जाए तो? हाँ दुरुस्त है। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान तो हमारा इस वक्त तमाम इदारों की कोई तहफ़्फ़ुज़ मिल रहा है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है वो बाकायदा तमाम चीज़ों को देखती भी है, गौर भी करती है, आर्डर भी पास करती है और तलखियाँ भी बर्दाश्त करती है। लेकिन बहरहाल अगर कोई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कोई पाकिस्तान बार कौंसिल या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन चली जाए कि जनाब जिन हुकूमतों ने आर्टिकल 140A की खिलाफ वर्जी की और आइन के रास्ते में रुकावट डाली है, तो आप आर्टिकल 6 लगा दी। आर्टिकल 6 में ये लिखा हुआ है कि जो फर्द या इदारा आइन के रास्ते में रुकावट डालेगा तो उस पर आर्टिकल 6 लग जाएगा। तो ये आइन के रास्ते में रुकावट ही है ना कि आपके इंतखाबात नहीं हो रहे जी। तीसरा ये बाकायदा हमारी सियासी जमातों को चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जरिए या जो भी अपना इदारा हो उसके जरिए जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दफा अगर रिट चली गए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दाखिल कर दी, तो देखें रातों रात कैसे तमाम इलेक्शन क्यों नहीं होते। तो ये तमाम इलेक्शन भी हो जाएंगे, रास्ते में रुकावटें भी दूर हो जाएगी, कानून साजी भी हो जाएगी, रातों रात ऑर्डिनेंस के जरिए कानून साजी कर लेंगे अगर सिंध गवर्नमेंट या पंजाब गवर्नमेंट है तो। लेकिन तमाम चीजें तय हो जाएगी अगर कोई ना कोई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्त है। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, बहुत शुक्रिया कंवर दिलशाद साहब, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन हमारे साथ मौजूद थे। कहना उनका यह था कि आर्टिकल 6 लगनी चाहिए उन लोगों पर जो बल्दियाती इंतखाबात की राह में रुकावटें हायल कर रहे हैं, और अगर ऐसा ही चलता रहा तो जितनी लोग जो है वो जमहूरियत पसंदी की बातें करते हैं ये किसी भी तौर पर जमहूरियत पसंदी नहीं है। जबकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुप्रीम कोर्ट की जानिब से वाज़े अहकामात दिए जा चुके हैं कि आपने पहली फुर्सत में दिसंबर या मार्च के महीने में बल्दियाती इंतखाबात कराने हैं, लेकिन अगर मर्दमशुमारी से इसको मशरूत किया जाता है तो ये बल्दियाती इंतखाबात दिसंबर 2022 से भी आगे बढ़ सकते हैं। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और कराची की सियासत के हवाले से कुछ बात करेंगे। कराची की सियासत में एक नया तग़य्युरात पैदा हो रहे हैं जिसको मद्देनजर रखते हुए कहा जा सकता है कि आगे आने वाले वक्तों के अंदर कराची में शायद कोई सियासी जमात दोबारा ताकत हासिल करने के लिए सरधड़ की बाजी लगा ले। मैं वाज़े करता चलूँ कि साबिक गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद खान साहब की कराची की सियासत में वापसी के इम्कानात जो हैं वो रोशन हो गए हैं, और इशरतुल इबाद खान साहब के हवाले से खबरें आ रही हैं कि उनसे कराची की सियासत के मुख्तलिफ हलकों ने राब्ता कायम किया है और उनको दावत दी है कि आप कराची आकर दोबारा अपनी सियासत को पाया तकमील तक पहुंचाएं, और अगर ऐसे ही चलता रहा तो आगे आने वाले वक्तों के अंदर कराची के अंदर सियासी तग़य्युरात बड़े पैमाने पर देखने में आएंगे और देखा जाएगा किस तरह से जो है वो कराची के अंदर कौन किस तर्ज की सियासत को परवान चढ़ाता है। लेकिन यहां पर यह बात वाज़ेह है कि जी मुख्तलिफ सियासी
सियासी जमातों की जानिब से कराची के अंदर अपने कदम जमाने के लिए डॉक्टर इशरतुल इबाद खान साहब से राबता कायम किया गया है। और डॉक्टर इशरतुल इबाद खान साहब बताते हैं कि कहीं ना कहीं उन्होंने इस बात को डिनाई नहीं किया कि वो कराची की सियासत में एंट्री नहीं दे रहे हैं या फिर कराची की सियासत में एंट्री देने का इरादा नहीं रखते हैं, बल्कि कुछ मुख्तदर हलकों से ये बातें भी वाज़े हो चुकी हैं कि कुछ अरसे के अंदर इशरतुल इबाद खान साहब कराची की किसी सियासी जमात की जो है वो सरबराही भी कर सकते हैं। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक रुकने कौमी सूबाई असेंबली हैं, एमकेएम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, महफूज यार खान एडवोकेट साहब। बहुत शुक्रिया महफूज भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। महफूज भाई, क्या कहना पसंद करेंगे सर, इशरतुल इबाद खान साहब जैसा नाम जो कि माजी में काफी अरसे में देखने में आ रहा है कि जी मुसलसल कहा जाता है कि वो कराची की सियासत में एंट्री देने वाले हैं, क्या लगता है सर एंट्री का अमल शुरू हो चुका है? बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इस वक्त, अभी तो हमारी एंट्री नहीं हुई है तो बाकी क्या एंट्री डालेंगे। ये शहर जो है, इस शहर को लोगों की खिदमत की जरूरत है। हमें लोगों की खिदमत करने के लिए दुनिया के किसी भी गोशे में हो, इस शहर के इत्तेहाद को और इसके नज्म को बाकी रखने के लिए, यहाँ के लोगों के मसाइल हल करने के लिए कोई भी शख्स आता है, लोग उसका खैर मकदम करते हैं। लेकिन कुछ दिन में जब उनके मामला सामने आते हैं तो फिर लोगों को मायूसी होती है। इस्टेब्लिशमेंट का काम है लोगों को पैदा करना, लेकिन लोगों का भी काम ये है कि वो जिस मकसद के तहत आ रहे हैं उसके साथ सिंसियर हों, अपनी जात के साथ सिंसियर ना हो। जो लोग अपनी जात की कुर्बानी देकर इस शहर को मुत्तहिद और मुनज़्ज़म करने के लिए, साफ सुथरा करने के लिए, यहाँ पानी मुहैया करने के लिए, यहाँ के लोगों को सही गिनने के लिए, यहाँ की सड़कों को साफ रखने के लिए, सड़कों की टूट फूट खत्म करने के लिए आएंगे, हर आदमी उनका खैर मकदम करेगा, मैं भी करूंगा। तो महफूज यार खान साहब, आपको लगता है सर कि एक बार फिर एस्टेब्लिशमेंट के जरिए ही लोग आएंगे और यहाँ आने के बाद लगता है कि जी वो अपने ज़मीर की आवाज़ पे लब्बैक कहेंगे, वरना यहाँ तो कुछ और ही सूरत हाल देखने में आती है अगर कोई किसी के कहने पर कराची का रुख कर ले तो? सर ज़मीर जो था खोखरा पार से आते में रास्ते में खो गया। अब तो लोग सिर्फ माफूज ज़मीर को देख रहे हैं। ज़मीर तो बेचारा बहुत ही परेशान हाल में घूम रहा है इस शहर की सड़कों पर और लोग उसको मुंह भी नहीं लगा रहे हैं। हमारा कहना यह है कि इस शहर में एक मुस्तहकम निज़ाम हो, बल्दियाती सेटअप अप टू डेट हो, म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को उसका वो मुकाम दिया जाए जो बड़े शहरों की म्युनिसिपल कॉरपोरेशन या मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन हैं। कराची में बिल्डिंग कंट्रोल, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, आपका एक्साइज टैक्सेशन और वो वाटर मैनेजमेंट बोर्ड जब तक बल्दिया उज़्मा के ज़ेर असर नहीं आएगा, इस शहर में तरक्याती काम ना होने के बराबर होंगे। मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान ने इस सिलसिले में पीटीआई के साथ जो हमने इत्तेहाद किया था जी, उसमें पहला ही हमारा नुक्ता ये था कि सही गिन लिया जाए, सेंसस दुरुस्त हो जाए, जो लोग इसमें माविन साबित होंगे लोग उनको याद रखेंगे और जो लोग इस शहर से वफा करने आ रहे हैं लोग उनको याद रखेंगे, लेकिन बेवफाओं का इस शहर में कोई गुजर नहीं है। तो महफूज यार खान साहब, आपको लग रहा है सर कराची में कुछ बेहतरी आने वाली है अगर कुरान दरमियान इशरतुल इबाद साहब की एंट्री हो जाती है किसी भी सियासी जमात के सरबराह के तौर पर? देखिए, मेरा कहना यह है कि पत्थर का तो कोई भी बना हुआ नहीं है, सब गोश्त पोस्ट के इंसान है जी। आकर वो जब काम करेंगे लोग उनके काम को देखेंगे। इससे पहले भी कई लोगों की एंट्रियां हुई हैं और वो नाकाम रहे हैं। ये आए, ये भी एतबा आजमाई करने। मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान के दरवाजे सबके लिए खुले हुए हैं। हमने 12 लोगों से कहा है कि जो लोग छोड़ के जा चुके हैं या जो लोग दोबारा आना चाहते हैं, अभी परसों भी हमारे यहाँ घाटी पाड़ा में एक मीटिंग थी, घाटी हॉल में, वहां पर भी 10-15 वो साथी आए जो पीपुल्स पार्टी या पीएसपी में चले गए थे, उन्होंने आके रीज्वाइन किया।
ہم نے ان کا خیر مقدم کیا, ان کے لیے تالیاں بجوائیں. اسی طریقے سے روزانہ مختلف علاقوں میں جو ہمارے ورکرز کے اجلاس ہو رہے ہیں, ان اجلاسوں میں ہم ان تمام لوگوں کو بلاتے ہیں جو کسی وجہ سے ناراض ہو کے ہم سے چلے گئے تھے. اب ہم ان کو اپنے یہاں بلا کر ان کا خیر مقدم کرتے ہیں. ویسے محفوظ بھائی طریقہ کار کافی ڈیفرنٹ ہو گیا آپ لوگوں کا سر. پہلے تو کوئی سیاسی جماعت کو چھوڑ کر دوبارہ واپس آتا تھا تو آپ لوگ ان سے معافیاں منگواتے تھے, آج تالیاں بجوا رہے ہیں سر, اس کی کیا وجہ ہے؟ سر اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ہم اس جماعت کو ہم نے زیرو ٹالرنس پالیسی رکھی ہوئی ہے. جی تالیاں یوں بجوا رہے ہیں کہ تاکہ لوگ ان سے معافیاں نہ منگوائیں اور ان کا خیر مقدم کریں, ان پہ ہاتھ پھول ڈالیں, اور وہ پھر اسی جدوجہد کے ساتھ, اسی جذبے کے ساتھ پارٹی میں کام کریں. معافیاں ان سے منگوائی گئی تھی جن کے اوپر الزامات تھے اور لوگوں نے ان کو معاف کیا تھا. یہ لوگ جو گئے ہیں یہ مجبوراً گئے تھے, ان کے اوپر ایک تشدد کا پہلو تھا, ان کے اوپر جھوٹے مقدمات تھے, ان کو جان بچانے کے لیے کچھ لوگوں کو ملک سے بھاگنا پڑا تھا. تو سر کس پہ نہیں ہے, کس پہ نہیں ہے محفوظ بھائی یہ بتائیں نا. ایسے تو پوری ایم پاکستان خالی ہو چکی ہوتی اگر سب پہ ہی آپ لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی دباؤ ڈال کر دوسری جماعتوں میں بھیجا جا رہا تھا یا سب پہ کیسز تھے, تو آدھے سے زیادہ کارکنان تو کیسز بھگت رہے ہیں سر. آدھے سے زیادہ ایم پاکستان خالی ہو چکی ہوتی. دیکھیں نا, ہم بھی تو کیس بھگت رہے نا, ہم پہ تو کوئی الزام نہیں تھا ایسا. ہم نے کچھ کیسز میں بری ہو گئے, کچھ میں روز جاتے ہیں. ابھی ہفتے کو بھی ہماری تاریخ تھی, اس میں بھی دیکھیں مسئلہ کیا ہے کہ کیس جو بنائے جاتے ہیں ان میں سے 90% جھوٹے ہوتے ہیں, 10% جو صحیح ہوتے ہیں. ہم کہتے ہیں ان کو اس کی سزا ملنی چاہیے. اگر کسی ایم کیو ایم کے کارکن نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو وہ ناقابل معافی ہے. پارٹی میں بھی زیرو ٹالرنس ہے اور کورٹوں میں بھی ان کو ہم سپورٹ نہیں کرتے ہیں. دیکھیں میں اپنی مثال دوں, بحیثیت وکیل کے میں کسی ایسے آدمی کے مقدمے میں نہیں جاتا ہوں جس پہ میرا ضمیر یہ کہے کہ اس نے یہ غلط کام کیا ہوگا. تو سر ہر کوئی وکیل آپ جیسا باضمیر نہیں ہوتا نا, کچھ وکیل ہوتے ہیں وہ پیسے کے چکر میں چلے جاتے ہیں. یہ تو پیسے تو ہم بھی نہیں لیتے ہیں نا. ہمارے متحدہ قومیت پاکستان کا جو لیگل ایڈ ہے جی جی وہ پیسے تھوڑی لیتی ہے. اچھا تو محفوظ بھائی یہ بھی کلیئر کر دینا سر. چلیں ٹھیک ہے, دوبارہ اشرت العباد صاحب کی طرف آ جاتے ہیں. اگر آ کر وہ دوبارہ بہادر آباد کا رخ کرتے ہیں, کیونکہ مجھے نہیں لگتا وہ پی آئی بی کی طرف جائیں گے, لیکن اگر وہ بہادر آباد کا رخ کرتے ہیں تو سر لگتا ہے کہ عامر خان صاحب یا پھر خالد مقبول صدیقی صاحب یا ان جیسے جتنے بھی رابطہ کمیٹی کے اراکین بیٹھے ہوئے ہیں ان کو جگہ تفویض کی جائے گی؟ دیکھیے میں آپ سے عرض کروں, اشرت العباد بھائی جو ہیں وہ میرے بڑے نیئر اینڈ ڈیئر ہیں اور ان کے ساتھ میرا بڑا اچھا وقت گزرا ہے. وہ جب گورنر تھے جب بھی جی, اور اب بھی میں ان سے رابطے میں رہتا ہوں. ابھی میں نے 1 آدھ مہینے سے رابطہ نہیں ہوں. اکثر جب میں دبئی وغیرہ جاتا ہوں تو ان کے ساتھ میری گپ شپ لگتی ہے, اور اگر وہ پاکستان آئیں گے تو ہم متحدہ قومیت پاکستان جو ہے وہ ان کے لیے خیر مقدمی کلمات کہے گی, کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ متحدہ قومیت پاکستان کے ساتھی دنیا کے کسی گوشے میں ہیں وہ واپس آ جائیں, کیونکہ قوم ان کو یاد کر رہی ہے. اور یہ وقت ہے آنے والے انتخابات میں اگر ہمارے پاس اچھے لوگ, اچھی لیڈرشپ ہوگی جن کے اوپر کوئی ایسے الزامات نہیں ہیں. دیکھیں اشرت العباد بھائی کے ساتھ ایک چیز ہے کہ وہ اتنا طویل دور گورنری گزارا لیکن ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہیں بنا, اس لیے ہم ان کی قدر کرتے ہیں. سر یہ تو ساری سیٹنگ کی بات ہے نا, جس کی سیٹنگ ہوگی اس کا مقدمہ نہیں بنے گا, جس کی سیٹنگ نہیں ہوگی مقدمات تو ان پہ بنتے ہیں. سر بھائی ہماری بھی سیٹنگ کروا دینا. اگر میں کروا سکتا تو میں ضرور کروا دیتا محفوظ بھائی, لیکن میں چاہوں گا سر ایک ذاتی تجزیہ بھی آپ اس پہ دے دیں کہ اگر اشرت العباد خان صاحب جو ہے وہ واپس آتے ہیں تو آپ کی سیاست کو جو ہے وہ دوبارہ پروان چڑھنے کا موقع مل سکتا ہے. سر سیاست تو ہماری پروان چڑھ رہی ہے. اگر آپ اس گزشتہ 15 دن کا ریکارڈ دیکھیں, 15 دن میں تقریباً کوئی 200 کے قریب ہمارے جنرل ورکرز اجتماعات ہوئے ہیں ہر ٹاؤن میں, 4-4, 6-6, مطلب جتنی یوسیز تھی سب میں ہم نے جنرل ورکرز اجلاس کیے ہیں, تمام ٹاؤنس میں کیے ہیں, اور ہر جگہ جو ہے حاضری جو تھی کم سے کم حاضری جو تھی 100-150 رہتی تھی,
ज्यादा से ज्यादा हजारों में दी थी जी। और उन इज्तिमात में हमारे वफाकी गुजरा, मतलब अमीनुल हक भाई बंस रोड पे हमारे साथ गए, अमीनुल हक भाई हमारे साथ लियारी टाउन में गए, अभी जो हमने इज्तिमात किए हैं और कल रणछोड़ लाइन का एक बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ है। जी जी। तो ये तमाम चीजें इस बात की गम्माज हैं कि सियासी कारकुन जो हमसे नाराज हो गए थे, हम उनको मना रहे हैं और मोहल्लों में जमा कर रहे हैं ताकि बल्दियाती इंतखाबात के फॉर्म हमने दे दिए हैं, वो फॉर्म भरे। वो दिलचस्पी रखने वाले जो मुत्तहदा से जरा सी भी रग़बत रखते हैं, हमारे लिए जरूरी नहीं है कि मुत्तहदा का बाकायदा रुकन हो, हमारा हमदर्द भी बल्दियाती इलेक्शन में हिस्सा ले सकता है। वो अगर हमारे कवायद पूरे करेगा तो वो फॉर्म दाखिल करे। मतलब महफूज भाई ये कहना चाह रहे हैं आप कि अगर आने वाले वक्तों के अंदर वही पुराना तरीकेकार राइज कर दिया जाएगा कि स्पंज की चप्पल पहने लोगों को जो है वो टिकट दिए जाएंगे, डबल केबिन गाड़ियों वालों को नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, ये तो अब अभी भी डबल केबिन है किसके पास यार? ये पूछे किसके पास नहीं है महफूज भाई, किसके पास नहीं है ये पूछे आप, सबके पास ही है सर। देखिए मैं आपसे बताऊं, हमारे पास हमारे पूल में नहीं रही है, 2 गाड़ियां हैं जो इंटीरियर वगैरह जाती हैं। अब तो नुक्ता नफ्सी का आलम है। जी जी। वो लोग खुशकिस्मत हैं जिनके पास अच्छी गाड़ियां हैं, मैं और उनके जायज राय भी होंगे। अच्छा। लेकिन मैं भी सर तो जो चेक करना नैप का या एफबीआर का काम है, मेरा काम तो नहीं है, मैं तो सिर्फ सवाल कर सकता हूं सर। तो हमारे यहाँ आप चेक करा लेना, हमारे यहाँ तो जिन लोगों के केसेस नैब में चल रहे हैं जी जी। वही इस मुल्क में हुक्मरानी कर रहे हैं। ठीक हो गया सर, ठीक वो है। पीटीआई में हो जी, या फिर किसी भी सियासी जमात में हो। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया महफूज यार खान एडवोकेट साहब एमकेएम पाकिस्तान से हमारे साथ मौजूद थे। कहना उनका यही था कि अगर कोई आएगा वापस तो फिर एमक्यूएम के दरवाजे उसके लिए खुले हुए हैं, ख्वाह वो अशरत लिबात खान साहब हों या फिर महफूज यार खान साहब ने यह भी वाजे किया है कि दुनिया भर में जहां जहां पर कारकुनान या रहनुमा मौजूद हैं उनको यह मैसेज देना चाहिए कि अब दरवाजे खुले हुए हैं, अब वापस आने की बाकायदा सेटिंग बन चुकी है इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कि आगे कोई मामलात ऐसे नहीं होंगे जिससे आपको दोबारा रूपोशी इख्तियार करनी पड़े। दूसरे टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे जनाबे वाला, महंगाई के ऊपर वजीर आजम इमरान खान साहब का नोटिस, जिसके बाद बेसाख्ता जो कलमात मेरी जबान से अदा होंगे वो हैं कि अल्लाह ताला खैर फरमाए, क्योंकि नोटिस ले लिया गया है। लेकिन अगर मैं खान साहब के नोटिस की बात करूं तो वो मिसाल जो हमेशा नोटिस लेने वालों के लिए दी जाती थी कि नोटिस लिया और कख ना हिलिया, इस सूरत हाल के अंदर शायद महंगाई के ऊपर भी जो नोटिस लिया गया है उसके अंदर भी काफी मामलात तय पा जाएंगे। लेकिन अगर देखने में आया जाएगा कि जी किस तरह महंगाई के जो है वो मामलात तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, पेट्रोल बढ़ रहा है, अशिया खुर्दनोश की कीमतें बढ़ रही हैं और उस पर वज़रा के दिफाई बयानात जो हैं वो अवाम की उम्मीदों पर नमक नहीं बल्कि लाल मिर्च पाउडर पाशी के मुतरादिफ हैं। इसी पर मजीद बात करेंगे, हमारे साथ सीनियर जर्नलिस्ट हैं सादिक रिजवी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सादिक भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। सादिक भाई क्या कहेंगे सर, इस सूरत हाल के अंदर भी असद उमर जैसा पढ़ा लिखा शख्स भी ये बात कहे कि पूरी दुनिया में महंगाई हो रही है इसलिए हम भी महंगाई करेंगे, या फिर फवाद चौधरी साहब जैसे ये बयानात दिए जाएं कि 15 दिन के अंदर मामला सही हो जाएंगे, और ये सेम स्टेटमेंट शेख रशीद साहब की जानिब से भी दिया गया है? बहुत बहुत शुक्रिया अली प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। सिंपल सी बात है कि सवाल गंदुम और जवाब चना। हुकूमत इस वक्त सिर्फ बातें घुमा रही है, इनके पास कोई ठोस जवाब नहीं है महंगाई का। और अच्छी तरीके से जितने भी हुकूमती उज़रा हैं उनको भी ये बात पता है कि इनके हाथों से चीजें निकल रही हैं, कंट्रोल में आ नहीं रहे मामलात। आज भी आपने देखा होगा कि दूध की कीमत भी 40 से 45 रुपए बढ़ाने का इंदिया दे दिया है डेयरी फार्मर्स ने। उसके अलावा दाल, चावल, घी में कोई जस्टिफिकेशन हुकूमत दे सकती है कि 100 रुपए से ज्यादा बढ़ा दिए 1 किलो पे? 1 किलो घी पे 100 रुपए से ज्यादा, मतलब जस्टिफिकेशन किस हिसाब से देंगे लोग? ये जो चीजें 10-10 सालों में इतनी कीमतें बढ़ती थी, ये एक झटके में वो कीमत बढ़ा रहे हैं। तो आज डॉलर आपके सामने है कि 173.2 173.2 इंटर बैंक के रेट हैं डॉलर के जी। अच्छा, अब इनसे असल सवाल बनता है हुकूमत से कि ये बता दीजिए कि ये चीजें बेहतर कब होंगी? कोई टाइम फ्रेम, कोई फ्यूचर की कोई प्रेडिक्शन के 1 साल 6 महीने
تو شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں نا، صادق رضوی صاحب، شیخ رشید صاحب فرما رہے ہیں نا کہ 15 دن میں معاملات صحیح ہو جائیں گے، اور فواد چودھری صاحب تو ان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جمعے تک معاملات صحیح ہو جائیں گے. تو ٹائم فریم تو دے دیا نا سر، اب یہ معاملات صحیح ہوں گے یا عادت ہو جائے گی عوام کو، یہ کلیئر نہیں کیا انہوں نے. نہیں، یہ تو علی، یہ تو شیخ رشید کی آپ کو پتا ہے کہ ایک ان کی عادت ہے کہ، بلکہ ان کی کیا، پی ٹی آئی کے تمام وزراء کی اور جتنے بھی ان کے اسپوکس پرسن ہیں وہ سب ٹوپی ڈرامے کرانے کے ماسٹر ہیں. شیخ رشید صاحب بھی ان کے ساتھ رہ کر ابی سی کے ماسٹر ہو گئے ہیں، اور یہ ٹوپی ہیں، اور ان کی کوئی بھی باتوں پہ، کسی بھی بات پر یقین کرنا اس وقت میری سمجھ سے تو باہر ہے. 3 سال سے آبزرو کر رہے ہیں حکومت کو. حکومت نے سوائے عوام دشمنی کے کوئی کام نہیں کیے. مہنگائی اتنی بڑھا دی ہے کہ غریبوں کی تعداد میں اضافہ ہی دن بدن ہوتا جا رہا ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو ان سے کنٹرول ہو رہی ہو، اور یہ کہہ دینا کہ 10 دن 15 دن، دیکھیں یہ تو اللاجیکل سی بات ہے. یہ تو کسی چھوٹے سے بچے کو بھی بتایا جائے تو اس کو بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں اور کچھ نہیں کر رہے. یہ ٹائم بائی نہیں کر رہے، بیسیکلی ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں پبلک کا. تو کیسے ممکن ہوگا سر کہ یہ پیٹرول 138 روپے، کبھی زندگی میں سوچا نہیں تھا کہ اتنے بھی روپے لیٹر پر بھی پیٹرول جو ہے وہ ہم لوگ خریدیں گے؟ یا پھر آٹا کس جگہ پر پہنچ چکا ہے، ڈالر کس سطح پر پہنچ چکا ہے؟ پینڈیمک کو جو ہے وہ آپ مورود الزام ٹھہرائیں، یہ بات انصاف کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. علی سمپل سی بات ہے، اس وقت پاکستان میں جتنی بھی کموڈیٹیز ہیں یا اشیاء خوردونوش ہیں، وہ اپنی تاریخی سطح پہ ان کی پرائزز جو ہیں وہ ہسٹوریکل ہائی پہ ہیں اس وقت، چاہے وہ دال ہو، چاہے وہ آٹا ہو، چاہے چینی ہو. جی ابھی سمپل سی بات ہے کہ ان کی آپ حکومت کی آپ صرف مائنڈ سیٹ دیکھ لیں کہ ان کے اپنے خیر خواہ، ان کے ہمدرد جو ہیں، ان کی ایک گاڑی بنانے والی کمپنی، گاڑی بنانے والی بھی کیا، گاڑی امپورٹ کرنے کی کمپنی ہے ان کی. اب وہ ہر مہینے کئی 100 گاڑیاں امپورٹ کر کے یہاں پاکستان لا رہے ہیں. لازمی بات ہے امپورٹ بل تو اس سے فرق پڑ رہا ہوگا، لیکن ان کو کوئی فکر نہیں ہے. اب جتنی بھی امپورٹ پاکستان میں ہو رہی ہے، پی ٹی آئی کا ایک نعرہ تھا کہ امپورٹ کو روکیں گے تاکہ پاکستان میں جو ڈالر کی جو پرائز ہے وہ کنٹرول ہو سکے. لیکن ان کے اپنے چاہنے والے، اپنے دوست یار جب یہ کام کر رہے ہیں اور باہر سے چیزیں امپورٹ کیے جائیں گے، غیر ضروری چیز ہے گاڑیوں کی، لگژری گاڑی کی امپورٹ کرنا، اس کی کمپنی کی گاڑیاں بار بار امپورٹ کرنا غیر ضروری ہے. دوسری طرف آپ یہ چیز دیکھ لیں کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، انہوں نے زراعت کے لیے کیا کیا، شوگر کم پڑتی ہے تو باہر سے منگانی پڑتی ہے، لازمی بات ہے ڈالر میں پے کرتے ہوں گے. ٹماٹر کم پڑ جاتا ہے، باہر سے منگاتے ہیں، ڈالر میں پے کرنا ہوتا ہوگا. کوئی بھی آلو کم پڑ جاتے ہیں، باہر سے منگاتے ہوں گے، اس پہ بھی ڈالر میں پے کرنا ہوتا ہوگا. پی ٹی آئی کی حکومت نے زراعت کے لیے بھی کوئی ایسی کوئی بہتری لانے کے لیے کوئی پالیسی نہیں بنائی جو ہمیں نظر آتی ہو کہ 3 سالوں میں پاکستان کسی بھی طرح، کسی بھی پروڈکشن میں کہیں بھی امپروو ہوا ہو. مجھے تو کہیں نظر نہیں آ رہا. اب یہ جو اگر اس وقت صرف باتیں بنانے کی بات ہے، جیسے میں پی ٹی آئی کے وزراء کو اور ان کے لیڈرز کو ایسا لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کے یوزرز ہیں، یہ صارف ہیں سوشل میڈیا کے. ان کو صرف باتیں بنانے آتی ہیں، جیسے پبلک میں بیٹھ کر لوگ باتیں بنا رہے ہوتے ہیں، یہ بالکل ایسے ہی وہ اس کو ریئل لائف میں لا کر یہ اپنی پریس کانفرنس میں ایسی باتیں کر دیتے ہیں جو کبھی کبھی سن کر اور دیکھ کر حیرت ہوتی ہے کہ یہ واقعی میں ہمارے وزیر ہیں. کیا ان کو ذرا بھی خیال نہیں ہے، تھوڑا بھی ان کو احساس نہیں ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جی چول قسم کے جو بیانات دیے جاتے ہیں اس کی دوڑ لگی پڑی ہے. کیونکہ اس سے پہلے مجھے یاد آ گیا، علی امین گنڈاپور صاحب کہتے ہیں مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے، 100 دانوں میں سے 10 دانے کم کر دو یا پھر 100 نوالوں میں سے 9 نوالے کم کر دو. سر یہ کوئی طریقہ کار ہے کہ جی آپ اس طرح بتائیں کہ کس طرح مہنگائی کم ہوگی کہ آپ جہاں 100 نوالے کھا رہے ہیں وہاں آپ 91 نوالے کھائیں؟ ابھی بھی علی ان کا یہی موضوع رہتا ہے اور یہی ان کی چیزیں رہتی ہیں، ان کے دماغ میں ایسے ہی آئیڈیاز آتے رہتے ہیں، خرافات آپ ان کو کہیں کہ ان کے ذہن میں آتی رہتی ہیں کہ پیٹرول 140 کا ہے تو پھر بھارت میں جو ہے وہ اس سے بھی زیادہ ہے، بنگلہ دیش میں اس سے بھی زیادہ ہے، یا بات ہانگ کانگ تک اور انگلینڈ تک چلی جاتی ہے. اب وہاں آپ لوگوں کی سیلریز بھی تو دیکھیں تو وہاں کی جو انکم ہے، پر ڈے انکم، وہ اتنی زیادہ ہے کہ پاکستان سے دگنی تگنی 4 گنا 5 گنا لوگوں کی انکم ہے، تو وہ افورڈ بھی کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو ایک سمپل سی بات بولنی ہے، آپ کسی بھی وزیر سے یہ بات کہیں، ایک بولیں کہ پاکستان کے ایک عام شہری نے آپ سے ریکویسٹ کی ہے کہ خدا را پاکستانی روپے کی قدر کو آپ دوبارہ واپس 40-50 روپے پہ لے کے آ جائیں اور آپ ہمیں $2.5 کا پیٹرول بھیج دیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ $2.5 ہم سے لے لیں، احسان نہ کریں عوام پہ اوپر، آپ $2.5 لیکن ایک کام کریں، روپے کی جو پرائز ہے اس کو ڈالر پہ 40 روپے پہ لا کے فکس کر دیں، مہربانی ہوگی آپ کی. چلیں اس سے کوئی بہتری آ سکتی ہے؟ صادق رضوی صاحب یہ بھی کلیئر کریں نا. نہیں، یہ سارے جھوٹے ہیں، یہ جھوٹ بول کر اپنا ٹائم پاس کر رہے ہیں، کوئی بہتری نہیں آنی. اور ان کو ابھی اگلے الیکشن میں انشاءاللہ پتہ لگ جانا ہے جب عوام ان کو ریجیکٹ کرے گی، کیونکہ عوام اب بے وقوف نہیں بننے والی.
عوام کو خود اندازہ ہو چکا ہے کہ انہوں نے ان کے ساتھ کیا کیا، اور پی ٹی آئی کے اپنے 70 to 80% سپورٹر جو ہے نا وہ ان کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں۔ اس وقت پی ٹی آئی کے نظریاتی نہیں بلکہ آپ یہ کہہ لیں کہ جو شخصیت پرست جو لوگ ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ صرف کھڑے ہوئے ہیں، جن کو شخصیتوں کو سے محبت ہوتی ہے، چاہے وہ عمران خان کی پرسنالٹی سے امپریسڈ ہوں، چاہے وہ کسی اور ان کے لیڈر سے امپریس ہوں۔ اس کے علاوہ لاجیکل تو کوئی بھی اب ان کے ساتھ نہیں ہے۔ لاجیکلی تو جتنی مہنگائی بڑھ چکی ہے، کوئی لاجیکلی اس وقت ساتھ دینے کو ان کا تیار ہے نہیں، کیونکہ ان کے پاس کوئی پلان بھی نہیں ہے نا۔ بتا دیں کہ 173 سے مطلب لاجیکلی کیسے اس کو دوبارہ ریورس کر کے 100 پہ لے کے آئیں گے، بتا دیں۔ 3 سالوں میں کچھ تو امپروو ہو جانا چاہیے تھا۔ 173 سے اس کو کم سے کم 135 130 تک تو آ جانا چاہیے تھا۔ 3 سال میں اتنی تو پروڈکشن امپروو کرتے ملک کی، کچھ تو کرتے۔ 3 سال میں بجائے بہتر ہونے کی چیزیں مزید خراب ہو گئی ہیں، مزید خراب ہو گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ صادق رضوی صاحب، سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اور واقعی لوگ اب کوستے ہیں 1992 کے ورلڈ کپ کو کہ جناب والا کاش ہم وہ ورلڈ کپ نہ جیتے ہوتے، اور آئی سی سی اس میں ہماری مدد کر سکتا ہے کہ خدارا ہماری توبہ، ہم 92 کے لوگوں کو ہیرو نہیں مانتے۔ اس صورتحال کے اندر اس وقت پاکستانی عوام سوشل میڈیا پر تبصرہ کر رہے ہیں، دل کی آواز ہے، کہیں نہ کہیں تو ضرور نکلے گی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت، صحت نے ساتھ دیا اور زندگی نے وفا کی، تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔